Welcome to Anna Story Tales. खूबसूरत रियासत के शहजादे सारम को शिकार का बेहद शौक था। एक सुबह जब सूरज की पहली किरणों ने आसमानों को नारंगी कर दिया, सारम अपने घोड़े पर सवार घने जंगल की सिमत निकला। परिंदों की चहचहाहट और ठंडी हवा के झोंकों के दरमियान अचानक इसे किसी के हंसने की आवाज आई। ये आवाज इतनी सुरीली थी जैसे चांदी के घंटे बज रहे हों। सारम ने घोड़े की लगाम थामी और दरख्तों की ओट से देखा। सामने एक झील थी जिसका पानी आईने की तरह चमक रहा था। वहाँ शहजादी लैला अपनी सहेलियों के साथ मौजूद थी। लैला की खूबसूरती ऐसी थी जैसे चौदहवीं का चांद जमीन पर उतर आया हो। इसकी आंखें हिरनी जैसी गहरी और बाल रात की स्याही जैसे थे, और वो पानी में हाथ डालकर अपनी सहेलियों पर छींटे उड़ा रही थी और खिलखिलाकर हंस रही थी। सारम वहीं साकित रह गया। इसका दिल सीने में जोर से धड़कने लगा जब लैला की नजर अचानक दरख्तों के पीछे छुपे शहजादे पर पड़ी। वो शर्मा कर रह गई। इसने फौरन अपनी चादर दुरुस्त की और नीची नजरों से अपने कदमों को देखने लगी। इसके रुखसारों पर हया की सुर्खी दौड़ गई। सारम ने महसूस किया कि इसका शिकार आज कोई हिरन नहीं बल्कि इसका अपना दिल है। सारम ने वापसी पर फैसला कर लिया था, अगर वो शादी करेगा तो सिर्फ लैला से। इसने अपने वालिद को पैगाम दिया कि वो लैला से शादी करना चाहता है। जल्द ही दोनों रियासतों के दरमियान रिश्ते का पैबंद जुड़ गया। लैला की एक सहेली अफशा, वो दिखने में आम सी थी और हमेशा लैला के साए में रही। जब इसे मालूम हुआ कि सारम जैसा खूबसूरत और ताकतवर शहजादा लैला का दीवाना हो गया है, तो इसके दिल में हसद की आग भड़क उठी। क्यों हमेशा लैला को सब कुछ मिलता है? वो रात भर आईने के सामने खड़ी अपनी सूरत देखती रही और रोती रही। इसने तहैया कर लिया कि वो ये शादी नहीं होने देगी, या फिर इस तख्त पर लैला की जगह वो खुद बैठेगी। शादी से एक रात पहले जब पूरा महल रोशनियों में नहाया हुआ था, अफशा खामोशी से महल से निकली और जंगल के इस खौफनाक हिस्से में पहुंची जहां एक बूढ़ी जादूगरनी रहती थी। अफशा ने जादूगरनी को अपने सोने के कंगन दिए और इल्तिजा की कि मुझे लैला जैसा बना दो, मुझे इसकी जिंदगी चाहिए। जादूगरनी ने कहका लगाया और एक बोतल में स्याह रंग का मशरूब निकाला। ये लो, ये वो तिलिस्मी मशरूब है जो पीने वाले का रूप बदल देता है। लेकिन याद रखना, हर माह की पहली तारीख को जब चांद मुकम्मल होगा, तुम्हारा असली रूप वापस लौटेगा। तुम्हें इस रात जादू की तजदीद करनी होगी और जादू को फिर से दोबारा दोहराना होगा। शादी का दिन आ गया। लैला अपने कमरे में सुर्ख अरूसी लिबास में मबलूस, जेवरात से लदी हुई अपनी जिंदगी के सबसे बड़े दिन के लिए तैयार बैठी थी। अफशा एक प्याले में शरबत लेकर आई। लैला, ये पी लो, ये तुम्हारी घबराहट खत्म कर देगा, अफशा ने मकाराना लहजे में कहा। मासूम लैला ने अपनी सहेली पर भरोसा किया और वो मशरूब पी लिया। मशरूब पीते ही इसे चक्कर आए और वो बेहोश हो गई। लम्हों में जादूगरनी के सहर से अफशा ने इसका चेहरा तब्दील कर दिया और खुद भी वो मशरूब पीकर हूबहू लैला बन गई। इसने असली लैला को जादूगरनी के जरिए जंगल के एक वीरान झोंपड़ी में कैद करवा दिया। जब निकाह हुआ तो सारम के पहलू में लैला नहीं बल्कि अफशा बैठी थी। सारम खुश था, लेकिन इसे महसूस हुआ कि जब इसने लैला का हाथ पकड़ा
تو اس کے ہاتھ میں وہ تپش اور کشش محسوس نہیں ہوئی جو پہلی ملاقات میں تھی۔ شادی کے چند دنوں بعد ہی محل کا ماحول بدل گیا۔ جو شہزادی کبھی پرندوں کو دانہ ڈالتی تھی، اب وہ خادموں پر چیختی تھی، گھنٹوں آئینے کے سامنے بیٹھ کر صرف زیورات اور ریشمی لباسوں کی فرمائش کرتی تھی۔ سارم جب بھی اسے محبت سے بات کرتا تو وہ بیزاری سے اسے ٹال دیتی۔ سارم نے کہا، لیلا تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تمہاری آنکھوں میں وہ معصومیت کہاں گئی؟ سارم اکثر اس سے وہ یہ سوال کرتا تھا۔ افشاں لالچ میں ڈوبی ہوئی کہتی تھی، شہزادے اب میں ملکہ ہوں، مجھے عام لڑکیوں کی طرح شرمانا نہیں آتا، مجھے صرف طاقت اور دولت چاہیے۔ سارم کو یقین ہو گیا کہ کچھ تو غلط ہے۔ ایک رات جو مہینے کی پہلی تاریخ تھی، سارم نے دیکھا لیلا چپکے سے کمرے سے نکل کر جنگل کی طرف جا رہی ہے۔ وہ دبے پاؤں اس کے پیچھے گیا۔ جھیل کے کنارے پہنچ کر اس نے دیکھا جیسے ہی چاند کی روشنی اس پر پڑی، لیلا کا خوبصورت چہرہ پگھلنے لگا اور وہاں افشاں کی بدصورت شکل نمودار ہوئی۔ سارم خاموشی سے محل واپس آ گیا۔ اس کا خون کھول اٹھا، لیکن وہ جانتا تھا یہ کالا جادو ہے، اسے ختم کرنے کے لیے اسے طاقت کی نہیں، علم کی ضرورت ہے۔ سارم اگلے دن ایک پہنچے ہوئے بزرگ کے پاس گیا۔ بابا نے اپنی تسبیح پڑھتے ہوئے کہا، بیٹے یہ 3 چیزوں سے یہ جادو ٹوٹے گا۔ ایک طلسمی انگوٹھی جو کوکاف کے ایک لالچی بونے کے پاس ہے۔ سارم سب سے پہلے اس بونے کی غار میں پہنچا۔ بونا قد میں چھوٹا تھا، لیکن اس کی آنکھیں لومڑی جیسی چالاک تھیں۔ اس کے پاس وہ انگوٹھی تھی جو جادو کی زنجیریں کاٹ سکتی تھی۔ سارم نے گرج کر کہا، مجھے یہ انگوٹھی چاہیے۔ بونا ہنسا، شہزادے میں بہت لالچی ہوں، مجھے اس کے بدلے تمہارے تاج کے سارے ہیرے چاہیے۔ سارم نے اپنی عقل مندی کا استعمال کیا۔ اس نے بونے کو ایک ایسا کھیل کھیلنے پر مجبور کیا جس میں بونے کا لالچ ہی اس کی ہار بن گیا۔ سارم نے اسے سونے کے سکوں کے ایسے ڈھیر کا جھانسا دیا جو دراصل مٹی تھی، اور جب بونا ان پر جھپٹا، سارم نے فوراً موقع پا کر اس کے ہاتھ سے وہ انگوٹھی چھین لی۔ انگوٹھی حاصل کرتے ہی بونا غائب ہو گیا۔ اب سارم کا دوسرا اور تیسرا سامان، پانی اور آئینہ بھی بزرگ بابا کی رہنمائی سے سارم نے حاصل کر لیا۔ سارم محل واپس آیا۔ اس نے افشاں کو رات کے کھانے پر بلایا۔ افشاں جو اب بھی لیلا کے روپ میں تھی، بڑے غرور سے چلتی ہوئی آئی۔ سارم نے میز پر وہ طلسمی آئینہ رکھا۔ جیسے ہی افشاں نے آئینے میں دیکھا، اسے اپنا عکس نہیں بلکہ اپنی بدصورت روح نظر آنے لگی۔ وہ خوف سے چلائی۔ سارم نے فوراً اس پر پانی چھڑکا اور زور سے پکارا، باطل مٹ جائے اور حق ظاہر ہو۔ ایک دھماکہ ہوا اور افشاں کا جھوٹا روپ خاک میں مل گیا اور وہ اپنی اصلیت میں فرش پر گری ہوئی تھی۔ اسی لمحے سارم نے وہ طلسمی انگوٹھی ہوا میں لہرائی۔ انگوٹھی سے ایک نورانی لہر نکلی جو سیدھی جنگل کی اس جھونپڑی تک گئی جہاں اصلی لیلا قید تھی۔ جادو کی زنجیریں ٹوٹ گئیں اور لیلا آزاد ہو کر محل کی طرف دوڑی۔ جب اصلی لیلا دربار میں داخل ہوئی تو اس کی آنکھوں میں وہی پرانی حیا اور لبوں پر وہی سچائی تھی۔ سارم نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھاما اور افشاں کو ہمیشہ کے لیے قید خانے میں ڈال دیا گیا اور جادوگرنی کا ٹھکانہ جل کر راکھ ہو گیا۔ دستان کی ریاست میں ایک بار پھر خوشیاں لوٹ آئیں۔ سارم اور لیلا کی محبت کی داستان آج بھی وہاں کی ہواؤں میں گونجتی ہے۔
جو یہ سبق دیتی ہے کہ صورت بدلی جا سکتی ہے مگر سیرت اور سچی محبت کبھی نہیں بدلتی۔